ये हमारे ऐसे कुलतुतक है, यहाँ पे सरदार शरतुतक कहलाता है, करंदरानी कबीले का हेडक्वार्टर है यहाँ पे। यहाँ पे जो पहले हालात ख़राब थे बहुत, बीएलए का जो स्टेट के ख़िलाफ़ जो आ रहे थे, लोगों को वरगला रहे थे, यहाँ पे जलसे जुलूस कर रहे थे। ये हाई स्कूल तूतक में एक जलसा हुआ था बीएलए का ही। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शोदा की कुर्बानियों से मार्टायर्स है हमारे, अभी हालात कंट्रोल में माशाल्लाह। पाकिस्तानी फ्लैग भी पहले नहीं था यहाँ पे, स्कूल में फ्लैग भी लगा हुआ है। मेरा नाम खालिद एहसान है, मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल तू तक में पढ़ता हूँ 10th क्लास में। मैं बड़े होकर एक फौजी बनना चाहता हूँ और अपने वतन के लिए खिदमत करना चाहता हूँ। दिस इज़ द प्लेस विच इज़ द रिमेम्बरेंस ऑफ मटायर्स ऑफ दिस सिटी और दिस यू नो विलेज ऑफ तू तक। BLS यू नो टेररिस्ट दे शूटेड देम विद बुलेट्स एंड गन्स एंड देवर मटायर्ड। This, you know, praying hands are rememberings for them. We remember them in our hearts with prayers to God Almighty. This university, which is Balochistan University of Engineering and Technology, Khuzdar. It's about 22 years old engineering and the first engineering university of this province. Since I'm sitting in Khuzdar, round the clock, 24 hours, 7 days and 365 days a year, not a single incident in last 1 year in Khuzdar city, alhamdulillah. And Khuzdar is the second largest city after Quetta. मेरा नाम ज़ाकिर अहमद है, मैं गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल कटान में पढ़ता हूँ, खुजदार में सिचुएटेड है। और अल्हम्दुलिल्लाह पहले स्कूल पहले की नस्बत से बहुत अच्छी है, पढ़ाई अच्छी है। आई एम इंग्लिश टीचर हेयर एट गवर्नमेंट बॉयज़ हाई स्कूल कटान। आफ्टर इम्प्रूवमेंट ऑफ द सिक्योरिटी सिस्टम द परसेंटेज ऑफ इनरोलमेंट हैज़ बीन इंक्रीज टू मच एज़ कम्पेयर टू बिफोर। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ हमारे स्कूल आबाद हो गए हैं और स्कूल आबाद होने के बाद प्रेजेंस उनमें बड़ी है, टीचरों की प्रेजेंस और खौफ का माहौल था वो ख़त्म हुआ है। The situation, as all of us knows, the 3 years back maybe, or 3-4 years back go, it was worst probably here. But now, it is the best in the province. The Khuzdar is taken as the most peaceful, most harmonious city. You know, 2 years back, you can't think that any shop after 5 o'clock will remain open here. The market used to be closed for even days and weeks. Miscreants or trouble creator, a group of maybe few hundred, you know, they are spread into a packets of 10, 12 to different areas. I'm Humaira Kareem and I'm a journalist. और बलूचिस्तान के बारे में भी ऑफ कोर्स मेरी एक बीट रही है, बलूचिस्तान भी। ऐसे ग्रुप्स को मैं पर्सनली जानती हूँ जो नौजवान जज्बाती होते हैं और उनके बारे में थोड़ी सी सोच एंटी स्टेट होती है। इंडियंस उनको बुलाते हैं, इनवाइट करते हैं, उनको बहुत प्रोटोकॉल दिया जाता है, उनका ब्रेन वॉश किया जाता है। मैं पर्सनली ऐसे बच्चों से मिली भी हूँ। हमने तो खुद हर बार मरीन ने ये रास्ता दिखाया, कोई जंग लड़ना है, ये है, वो है। अभी वो हिंदुस्तान में बैठ करके अपने ज़िंदगी गुजार रहे हैं। हम अपने बच्चों से दूर तो हम हैं, अपने घर पर हम नहीं हैं, लेकिन वो तो एक फ़ोन पर बताता है फलाने को मार दो, इसको मार दो। 2 साल पहले यहाँ पर एक ब्लास्ट हुआ था, तो ये जो आप पीछे देख रहे हैं शहदाए चौक का नाम दिया गया है, ये बेसिकली उसी स्पॉट पर बनाया गया है जहाँ पर यह बम ब्लास्ट हुआ था। जो हमारी स्टूडेंट शहीद हुई थी, जो हमारा स्टाफ शहीद हुआ था, उन्हीं की याद में बनाया गया है, उनको एक ट्रिब्यूट पेश करने के लिए बनाया गया है। बेवकूफ करी रहते उन उन अन मसने इंडिया अन कुने तिस सुने उन अन मसने
اسے دماکس کری نے فوجی سیا گاڑی سیا دماکس کری گاڑی لگ گتا نی دماکس کری پنے 20 فوجی خل کروٹ انڈیا گان ڈرافٹ کری نے 10 لاکھ کل کنی ٹھیک انہ دا انہ دا بڑوائی نے کار کر درگ مت سنو جیو نیوز کے جو ہے حامد میر صاحب انہوں نے یہاں کے خوشدار میں جو انٹرویو لی تھی تو اس حوالے سے میں بتانا چاہتا ہوں حامد میر صاحب اگر وہ خود کو جرنلسٹ کہتے ہیں اگر وہ ایک وہ ہیں میڈیا پرسنز ہیں تو وہ ون سائڈ نہیں کریں وہ جب آئے یہاں پہ خوشدار میں تو انہوں نے صرف ون سائڈ کی بی ایل اے کا انہوں نے وہ کیا سپورٹ کیا بی ایل اے کو ہمارے لوگوں کو شہید کر دیا گیا میرے والد صاحب کو شہید کیا گیا میرے والد صاحب کو بے گناہ شہید کر دیا گیا ہمارے خوشدار پورے بلوچستان میں بے گناہ لوگوں کو شہید کیا گیا ان کے لیے حامد میر صاحب بات نہیں کر سکتے بلوچستان میں مسنگ پرسن کا مسئلہ نہیں ہے صرف بلوچستان میں مسئلہ جو ہے ٹارگٹ کلنگ کا بھی ہے اب آپ دیکھیں پہاڑوں میں ان کی کیا کمائی ہو سکتی ہے کہ اتنے زبردست ویپنز اور اکثر انڈین ویپنز اور اتنے وہ ویل اکوپڈ کیسے ہوتے ہیں آف کورس فورن پاورز جو ہیں وہ ان کو کر رہی تھی پورے طریقے سے ہر طریقے سے ایسے ہی میرے ابو کو 16 گولیاں مار دی اور میرے ابو گر گئے نیچے تو میرے ابو کا منہ کعبۃ اللہ شریف کی طرف تھا اور جیسے ہی گر گئے نیچے تو ان کے آنکھ پہ رائٹ ہینڈ پہ انہوں نے آ کے بہت بے عزتی سے بہت ظالمانہ طریقے سے ایک گولی مار دی میرے ابو نے کلمہ شہادت پڑھ کے وہاں پہ شہادت کا جام نوش کیا لوگوں میں کہتے تھے کوئی بی ایل اے نہیں ہے آپ بی ایل اے کے بارے میں بات نہ کریں ہمیں کوئی آنے نہیں دے رہا تھا ہمیں کوئی کہہ رہا تھا کہ آپ کسی کو نہ بتائیں ہم میں نے برامدے کے ساتھ 9 سال کام کیا ادھر افغانستان میں گزارا ہے 9 سال میرا $1,000 مہینے کا تھا باقی لوگ جو تھے یعنی چھوٹے بچے سے لے کر بڑے تک 1,000 افغانی ہر ایک کا خرچہ تھا وہ سارا برامدے صاحب خود ادھر بھیجتا تھا ان کے لیے تب میں نے اپنے دادا سے پوچھا میں نے کہا آخر کیا ہوا ہے دادا تو میرے دادا نے مجھے بولا کہ والد صاحب آپ کے شہید ہو گئے ہیں تو اپنے ڈیوٹی کے دوران وہ جا رہے تھے ایس پی آفس خوشدار ڈاک خانہ کے پاس سے ادھر ہی سے دہشت گردوں نے بی ایل اے نے ادھر سے میرے ابو کو گیر کیا تھا ادھر سے اس کو مارا شہید کیا تھا ہم نے سنا تھا کہ جو حالات خراب کرتے ایجنسیز والے مطلب ایجنسیز والے ہیں لیکن اگر دیکھا جائے تو ایکسٹرنلی مطلب لوگ شاید انوالو ہوں گے لیکن یہاں پہ جو ہے نہیں لگتا کہ ہمارے اپنے لوگ خود مطلب ٹارگیٹ کر رہے ہیں یہاں ہماری یونیورسٹی میں ہی بلاسٹ ہو چکا ہے جس میں 14-15 گرلز شہید ہو چکی ہیں لیکن ہم لوگ پھر بھی ہم لوگوں کو دکھانا چاہتے ہیں کہ ہماری جذبے کو ڈسٹروائے کر کے وہ لوگ ہمیں پڑھنے سے روک نہیں سکتے دیز پیپل ہو آن دی نیم آف لیبریشن آف بلوچستان آئی ایم سیئنگ دے آر اینیمیز آف ہیومینٹی 2 سال پہلے میرے بھائی غیاث کو شہید کیا گیا وہ آ رہے تھے پیٹ پیٹ پیچھے سے میرے بھائی کو مارا پھر لاسٹ میں میرے بھائی گرے ہیں جیسے پاکستان کے جھنڈے کے نیچے میرے بھائی گرے ہیں 2 دفعہ کلمہ شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ کر اپنا جام شہادت نوش کیا ہے 2002 میں چلا گیا پہاڑوں پہ ادھر کام کیا بی ایل اے کے ساتھ ہائر بیئر کے ساتھ کمانڈ ہمارا ہائر بیئر تھا 2002 میں گیا اب یہ مہربانی ہے اعلان کر دیا کہ جو پہاڑوں سے اتر واپس آ جائیں تو میں اس کو معاف کر دوں گا اللہ کی شکر سے آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں سکون سے ہم نے برہم دبگٹی سے کبھی یہ نہیں پوچھا کہ یہ پیسے آپ کہاں سے لا رہے ہیں آپ کو کہاں سے مل رہے ہیں ہم نے کبھی نہیں پوچھا برہم دبگٹی سے یہ کہہ رہے شہید میر علی محمد نابی باؤٹ اور کنا کہہ رہے افت سناؤ مسلمان ہوں مسلم چار میں سے ڈوکنا سو اسی مار کنا افت سال نہ سو کہہ رہے تھے ابو سوئی نامیں خارانہ اور ایک واپسی یہ تیاری کر کلا تھا کھانا 14 اگست نے تیاری کی تو واپس سے افتے کرے گدر ایریا ٹی نہ دہشت گردہ بی ایل اے والا کرے افتے تھے نہ نشانہ کرے اور چار سنگت شہید مسور او کا مست بھی دفتہ بندہ وطن شہید کرے نو تو دفتہ کرے نہ کس پارو کرے نہ لو کرے نہ پینو کرے تھے نہ اندان تم فائدہ فی ساکر اور خالی ساکر نقصان تیرے ساکر نہ بندہ وطن تو کلان زیادہ دکھ دا مری کہ وہ افتسال اللہ معصومی خلقور تو اونا چو گناہ سے چو قصور صلی اللہ وہ صرف تین ابو تو وینا سس چکر کے واپس گیا 14 اگست نہ بھی تیار گیا ابو ہی تین پارے کہ برے وہ 14 اگست نہ کھلا تھا تو افتے کرے کسرا ہوں شہید کر
اسی طرح ایک منٹ اپنے کاٹ مت کر، یہ آزادی کی جنگ نہیں ہے، یہ کچھ لوگوں کے اپنا مفاد کی جنگ ہے، تو اس میں یہ غریب لوگ خام خواہ پھنس رہے ہیں، پھنسے ہوئے ہیں اور ان کو پیسا جا رہا ہے اس وجہ سے۔ ان پہاڑوں پر رہنا بہت مشکل ہے، بہت تکلیف ہے اس میں، ادھر ہی نہ کوئی پانی ہے، نہ کوئی ڈاکٹر ہے، نہ کوئی کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم خود ادھر ہی جب کیمپ میں تھے تو ہم بیمار ہو گیا، اتنا تک ہم مجبور تھے کہ ہم کسی ڈاکٹر پہ جاتے ہیں تو کوئی ہے نہیں۔ پھر آپس میں بھی ان لوگوں نے، یہ بھائیوں نے لڑائی شروع کر دیا، تو پھر ہم لوگوں نے بولا کہ اب تو فائدہ کچھ بھی نہیں ہے، وہ خود ایئر بیار لندن میں آئے یا برطانیہ میں آئے اور کوئی جگہ میں آئے، ادھر ہم لوگوں کو لڑا رہے ہیں، تو اس لیے ہم لوگ واپس آئے ہیں۔ ایک دوسری بات جس سے وہ زیادہ بیزار ہوئے ہیں کہ انہوں نے دیکھا ہے کہ جو ہمیں لڑوا رہے ہیں، جو بڑے ہمارے نام بیٹھے ہوئے ہیں باہر، وہ بہت اچھی زندگی گزار رہے ہیں، ہم کیوں یوز ہوں؟ تو یہ ایک اویئرنیس آئی ہے۔ دوسرا، انڈین انوالومنٹ اور باقی انوالومنٹ کی اویئرنیس بھی آ رہی ہے۔ ہم لوگوں کو پہلے پتہ بھی نہیں تھا کہ کیا ہو رہا ہے یا کیا نہیں ہے یا کیا نہیں ہے۔ آپ بھی پیغام دینا چاہتا ہوں، جو پہاڑوں پہ ہے وہ اپنا زندگی ذلیل کر رہے ہیں، غرق کر رہے ہیں، ہمارا بھی یہ پیغام ہے، آ جائیں، ہتھیار ڈال دیں، اپنا زندگی سکون سے گزاریں، اپنا پاکستانی بن جائیں، اپنا بچوں کو پڑھائیں، اپنا سکون کا زندگی گزاریں، یہ پیغام میں دیتا ہوں۔ اب ماشاءاللہ سے یہاں پہ بہت اچھا ماحول ہے، سیکیورٹی ہے، ہر طرح کی ہمیں یونیورسٹی کی طرف سے سیکیورٹی مل چکی ہے، اور ماحول پہلے کی طرح بالکل نہیں ہے۔ بلوچستان اب وہ والا بلوچستان نہیں رہا، اللہ کرم سے جو بسوں سے اتار کے مارنا شروع کر دیتے تھے، ماشاء اللہ کافی بلوچستان بھی ڈیولپ ہو گئے اور سیکیورٹی بھی کافی امپروو ہوئی ہے ماشاء اللہ۔ آئی وانٹ ٹو سے کہ پہلے بلوچستان کنفلکٹ زون پہ تھا، لیکن اب یہاں ترقی ہو رہی ہے۔ سیکنڈری کلاسز میں جو بچے ہیں وہ شعوری طور پر اپنی لائف میں انٹر ہو رہے ہیں، شعور ہے ان میں، ان کے ذہن بالکل اپنے اسٹیٹ کے لیے، اپنی ریاست کے لیے، اپنی ایجوکیشن کے لیے یہ بڑا سینے میں درد رکھتے ہیں، اپنے ملک دفاع کے لیے یہ ہمیشہ تیار رہتے ہیں۔ بچوں پہ ہم توجہ دیں، ان کو ایجوکیٹڈ کریں، اس سے ہم اپنے حقوق لے سکتے ہیں، یہ نہیں کہ بندوق سے، بندوق طریقہ نہیں ہے حقوق لینے کا، ہم ایجوکیشن کے ذریعے اپنے حقوق لے سکتے ہیں، ہم اپنے بچوں کو، چھوٹے چھوٹے بچے، ان کو ایجوکیٹڈ کر لیں تاکہ ہم اپنے ان کو صحیح راستہ دکھائیں صحیح طریقے سے۔ ہم اپنے وطن کے لیے جی رہے، وطن پاکستان ہے ہمارا، ہماری پہچان ہے پاکستان، پاکستان۔ Now you can see that the environment is so good and the vicinities, the adjoinings are so good. People are rushing, running towards the education, towards the peace. They love peace. زندگی ہر کسی کو ایک دفعہ ملتا ہے، دو دفعہ نہیں ہے۔ میں مستقبل میں پولیس آفیسر میں جانا چاہتا ہوں، اپنے خوددار کے لیے، اپنے شہر کے لیے، اپنے پاکستان کے لیے کچھ کر سکوں، کچھ غریب لوگوں کی مدد کر سکوں۔ جی، میرا بچن ایک لڑکا ہے تقریباً 2 سال کا، وہ تو ضرور پاکستان کی خدمت کرے گا، یا ڈاکٹر بنتا ہے، یا فوجی، کوئی جرنیل بنتا ہے، یا فوجی بنتا ہے۔ اکنامک کوریڈور بن رہا ہے، گوادر کو امپورٹینس دی جا رہی ہے، آگے ریکارڈنگ کے پروجیکٹس ہیں، اچھا ٹائم آ رہا ہے۔ So China Pakistan economic corridor in one sentence is being taken as a miracle of prosperity by Abloch. Before we came here, we believed that Pakistan will not be able to fix the problem of Balochistan. I guess we were right, because it is the resilient people of Balochistan and their love for Pakistan who fixed the problem of their country. And that's our story.